مندر کے بعد تو کھینچی نہیں ہم کی ہم امریکہ ہم تو یہاں تھے نا ہم تھے ہی نہیں نیچے چھوا مانگتے کسی سے ارے ساری بھوک لگ رہی ہے مندر کے بعد تو کھینچی نہیں ہم کی ہم تو یہاں تھے نا ہم تھے ہی نہیں ساری بھوک لگ رہی ہے فوزن بات ہے وہ ڈیرا ہے ویڈیو اوپر ڈائریکٹر ہیڈ صاحب ڈائریکٹر ٹھیک ہے ایک لگا کے دیکھو میرے چپک رہے ہیں وہ بتائیں گے کیسے ارے وہ لگا دے سنو میں ڈاٹ دیتی ہوں لگا لگا
جاي يلا جاه تبتاع ما بعمر تبتاع نية لا لا تبتاع ما بعمر أبو تبتاع ما بعمر أنا كذا كذا गुड्डू हो गया चलो एक मिनट बैठो चलो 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 दो मिनट बस चलो चलो अब आते हैं लेते भी अब खींचते रहना दिन भर खींचते रहना यार